आप भी रिकॉर्डिंग कर लीजिएगा, मैं भी रिकॉर्डिंग लगा रहा हूँ। जी आप अल्लाह का नाम लेके सिलसिला शुरू कर दीजिए प्लीज। पहली स्लाइड से आप लीजिए। जी ठीक है, सिर्फ एक मिनट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। आप तमाम अहबाब को इस व्हाट्सएप मार्केटिंग की वर्कशॉप में हम खुश आमदीद कहते हैं। ख्वातीनों हजरात के लिए असुफ़ा ऑनलाइन की तरफ से अपनी नौयत का एक मुनफरिद और बेमिसाल कोर्स आपके सामने शुरू हुआ चाहता है। सबसे पहले तो मैं असुफ़ा ऑनलाइन का थोड़ा सा तारुफ आपके सामने पेश करूँगा ताकि आप इस प्लेटफॉर्म से अच्छी तरह से वाकिफ़ हो जाएं, और इसके बाद इस कोर्स का थोड़ा सा तारुफ आपके सामने पेश किया जाएगा। तो ये व्हाट्सएप मार्केटिंग का हमारा एक तकरीबन 10 रोज़ा कोर्स है। इसमें हम व्हाट्सएप से मुतल्लिक जो बुनियादी चीज़ें होती हैं कि व्हाट्सएप का इस्तेमाल क्या क्या है, सारी दुनिया में इसके यूज़र कितने हैं और किस तरह से यूज़ कर रहे हैं, और हम व्हाट्सएप से किस तरह से फ़ायदा उठा सकते हैं, और हम इसको अपने पर्सनल इस्तेमाल के साथ साथ इसको बतौर बिज़नेस कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, और इसी तरह हम इसको अपने जो दीन इस्लाम की दावत का काम है इसके लिए हम इसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह और काफ़ी सारी बातें हम इस मुकम्मल वर्कशॉप में करेंगे। आज जो ये हमारी वर्कशॉप की एक फ्री या मास्टर क्लास है, इसमें हम सिर्फ जो इसकी आउटलाइन है और इसके अलावा जो इसकी थोड़ा सा जो बुनियादी चीज़ें हैं इन पर बात करेंगे। मज़ीद सारी चीज़ों की तफसीलात आइंदा इंशाअल्लाह ताला तमाम जो क्लासेस होंगी इनमें तफसील के साथ बितरतीब आती रहेंगी। असुफ़ा साइंस हाई स्कूल एंड एकेडमी और असुफ़ा कंप्यूटर कॉलेज लाहौर में एक ऑफलाइन तालीमी इदारा है। इसी इदारे के तालीमी सिलसिले की एक कड़ी असुफ़ा ऑनलाइन है, जो गुज़िश्ता कई सालों से ऑनलाइन कोर्सेज़ करवा रहा है, जिनमें कुछ फ्री और कुछ पेड होते हैं। हमारा मकसद क्या है, इस पर भी थोड़ा सा आप गौर कर लें। असुफ़ा ऑनलाइन के ज़रिए दीन की नशर व इशाअत है और इंटरनेट और जदीद टेक्नोलॉजी के मुस्बत इस्तेमाल का शऊर लोगों तक पहुँचाना। नौजवान नस्ल बिलखुसूस मदारिस के तलबा व तालिबात जो टेक्नोलॉजी से नाआशना होते हैं, इन्हें इन चीज़ों तक रसाई आम फहम अंदाज में कराना ताकि वो सोशल मीडिया और जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल यानी जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके दीन इस्लाम की तबलीग में अपना ज़्यादा से ज़्यादा मुस्बत किरदार अदा कर सकें। ये असुफ़ा ऑनलाइन का थोड़ा सा तारुफ और इसके जो मकासद थे वो आपके सामने आ गए। इसके बाद थोड़ा सा मज़ीद, आज के दौर में कोई भी शख्स सोशल मीडिया की अहमियत, अफादियत व ज़रूरत से इनकार नहीं कर सकता। सोशल मीडिया के कुछ नुकसानात के साथ साथ बेशुमार फ़वाइद भी हैं। आप शुरू रखें अदीब भाई, आप शुरू रखें, आप ये चैट को ना देखिए, हम एंड पे चैट को देखेंगे। जी ठीक है, ये इंसान के अपने ऊपर है कि वो उसको कैसे इस्तेमाल करता है। इसी तरह सोशल मीडिया के कुछ नुकसानात भी हैं, जिन जो आप बखूबी जानते हैं कि इससे हमारे जो नौजवान हैं वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। और आपके इल्म में ये भी है कि दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है और इंसान मसरूफ़ से मसरूफ़ तर होता जा रहा है।
पुराने ज़माने में दूर दराज रहने वाले दोस्तों और रिश्तेदारों, अजीज़ों, अकरीबा की खैर खैरियत पूछने के लिए महीनों लग जाया करते थे। इनकी खैर आफियत पूछने के लिए ख़त लिखे जाते थे, लेकिन आज जैसा कि आप जानते हैं सोशल मीडिया की बदौलत ये तमाम उमूर चंद सेकंड में हम अच्छे अंदाज से कर सकते हैं। सोशल मीडिया के ज़रिए ही हम अपने दीन की बेहतर तबलीग भी कर सकते हैं। दुनिया बहुत मॉडर्न हो चुकी है, इसी वजह से अब दुनिया में किसी भी किस्म की किताबें पढ़ने का रुझान कम होता जा रहा है। ख़ास तौर पे दीनी किताबें पढ़ने का रुझान न होने के बराबर है। इसी वजह से दीन की नशर व इशात और तबलीग काफ़ी मुतासिर है, जिसके बाइस दीन की बेहतर नशर व इशात और तबलीग इस्लाम के लिए सोशल मीडिया एक बेहतरीन ज़रिया है। हम इंशाअल्लाह ताला दरमियान की क्लासेस में थोड़ी सी तफसील के साथ बात करेंगे कि हम सोशल मीडिया ख़ास तौर पे व्हाट्सएप किस तरह से दीन इस्लाम की तबलीग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और आगे चलते हैं और दुनिया के बेहतरीन असातिज़ा के लेक्चरों से मुस्तफ़ीद हो पाते हैं। अगर सोशल मीडिया की सहूलत ना होती तो आज की दुनिया इतनी तरक्की ना कर चुकी होती। तो इसकी बदौलत आज किसी देहात में रहने वाला इंसान भी दुनिया में होने वाले तमाम हालात व वाक़ियात से बाखबर रहता है। हमारी आज की क्लास भी इसी सोशल मीडिया की बदौलत ही मुमकिन है, जैसा कि आप सब हजरात बखूबी जानते हैं। अगली स्लाइड में हम व्हाट्सएप का थोड़ा सा तारुफ देखेंगे। कुछ तारुफ तो आपके सामने स्क्रीन पे आ रहा है, आप यहाँ से देख सकते हैं। कुछ तारुफ मैं आपको ज़ुबानी बताऊंगा। तो यहाँ से आप ये देख लें कि व्हाट्सएप जो है एक सोशल मीडिया की एक मारूफ एप्लीकेशन का नाम है, जो आपको मोबाइल फ़ोन के ज़रिए फौरी पैगामात भेजने और वसूल करने की सहूलत देती है। और ये जो व्हाट्सएप के ज़रिए से हम पैगामात भेजते हैं, ये सिर्फ मतून तहरीरात यानी टेक्स्ट मैसेज पर ही मुश्तमिल नहीं, बल्कि आप इसमें ऑडियोज़, वीडियोज़, तस्वीर और इसी तरह जो आपके डॉक्यूमेंट वगैरह हैं, आप वो भी यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी मज़ीद बातें आपसे करनी है। व्हाट्सएप दुनिया का सबसे ज़्यादा मकबूल तरीन मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है, यानी ये एक सोशल मीडिया का ही एक हिस्सा है। सोशल मीडिया में तो काफ़ी ज़्यादा प्लेटफॉर्म शामिल हैं, लेकिन उसका एक बड़ा हिस्सा व्हाट्सएप है, जैसा कि आप सब हजरात जानते हैं। तो व्हाट्सएप का थोड़ा सा तारुफ मैं आपके सामने पेश करता हूँ। व्हाट्सएप एक बैनुल अक़वामी सतह पर दस्तयाब एक फ्री सॉफ्टवेयर है, यानी फ्री प्लेटफॉर्म है। इसको इस्तेमाल करने के लिए हमें कोई चार्जेस अदा नहीं करने पड़ते, कोई माहाना या कोई सालाना फ़ीस नहीं है। और ये मेटा प्लेटफॉर्म एक कंपनी है जो जिसका पुराना नाम जो है ना ये फेसबुक है, तो ये उसी की मिल्कियत में है। जब इसकी इब्तिदा हुई तो इसको एक और कंपनी ने इसको बनाया था, लेकिन इसके बाद फेसबुक ने एक मायदे के तहत इसको ख़रीद लिया। अभी तक ये फेसबुक की ही मिल्कियत है। और इसके बाद व्हाट्सएप की एक क्लाइंट ऐप भी तैयार की गई। क्लाइंट ऐप का मतलब ये होता है जैसे एक तो वेबसाइट होती है और इसके अलावा एक ऐप होती है जो आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जाती है, या आपके कंप्यूटर में उसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाता है। इस तरह की जो ऐप को क्लाइंट आप कहते हैं कि इनके व्हाट्सएप की ये क्लाइंट ऐप है। जनवरी 2018 में व्हाट्सएप को किसने बनाया? व्हाट्सएप बिजनेस के नाम से एक और एप्लीकेशन भी है, इसको 2018 में लॉन्च किया गया, जबकि जो व्हाट्सएप है इसको 2013-14 इस यानी कि इन सालों में लॉन्च किया गया। और 2000 तकरीबन 15-16 इसी में जो है ना इसको फेसबुक ने ख़रीद लिया था। अभी मुझे फिगर अच्छी तरह से याद नहीं है, बहरहाल आप इसको गूगल से भी जाके इसकी जो तफसीलात हैं वो देख सकते हैं। ये मार्केटिंग वर्कशॉप का एक जो तारुफी क्लास है, इसमें मैं आपको ये भी बता दूं कि व्हाट्सएप एक हम जो यूज़ करते हैं ये इसका ऑफिशियल जो इसका वर्जन है ये आम चैटिंग के लिए है, पर्सनल चैटिंग के लिए। जो इसकी एक कारोबारी हजरात के लिए अलग से क्लाइंट ऐप मौजूद है जिसको हम बिजनेस व्हाट्सएप के नाम से जानते हैं। तो व्हाट्सएप के जो यूज़र हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, तो यही वजह है कि लोग
جو مارکیٹنگ ہے یہ فیس بک وغیرہ کی بجائے واٹس ایپ پر کرنے کو ترجیح دیتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے یوزر بہت زیادہ ہیں. ایک رپورٹ کے مطابق کہ جو 2020 میں اس کے جو ناظرین ہیں ماہانہ 2 بلین ایکٹیو صارفین تک پہنچ گئے تھے. یعنی ہر مہینے 2 بلین ایکٹیو صارفین. فیس بک کے بھی کافی زیادہ صارفین ہیں لیکن وہ ایکٹیو نہیں ہوتے. اور واٹس ایپ میں یہ ہے کہ عام طور پہ بندہ ہر روز اس کو دیکھتا ہے. اور ہمارے ہاں پاکستان میں تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس کو ہم ہر منٹ کے بعد دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور اگر منٹ نہ بھی صحیح کم سے کم گھنٹے میں 2-3 بار تو لازمی طور پہ دیکھتے ہیں. تو اس کے بعد ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. واٹس ایپ کی انفرادی خصوصیات کیا ہیں؟ ایسی چیزیں جو اور پلیٹ فارم میں نہیں ہیں تو ان کی وجہ سے بھی ہم واٹس ایپ کو ترجیح دیتے ہیں. سب سے پہلے نمبر پر واٹس ایپ کا جو فیچر ہے گروپ بنانا. اس میں 1025 لوگوں کو ہم شامل کر سکتے ہیں. اس کا بیٹا ورژن لانچ ہو چکا ہے اور جو اس کا آفیشیل ورژن یعنی پبلک ورژن ہے وہ بھی عنقریب امید ہے 1 ہفتے یا 2 ہفتے میں سب کے لیے آ جائے گا. اس کے بعد دوسرے نمبر پہ جو اس کا پوائنٹ ہے وہ ہے براڈ کاسٹ. لسٹوں کی مدد سے سینکڑوں لوگوں کو بیک وقت اپنی مرضی کا کوئی بھی میسج یا مواد شیئر کرنا. یہ بھی ایک بہت اچھا فیچر ہے گروپ میں. اور اس میں بنیادی فرق یہ ہے کہ گروپ میں سارے لوگ ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہیں اور کوئی بھی شخص اپنا میسج گروپ میں بھیج سکتا ہے. مگر اس میں واٹس ایپ نے پھر ایک اور اضافہ کیا کہ سینڈ اونلی جو ایڈمن کی سیٹنگ ہے اس کو بڑھا دیا. تو لیکن اس کے باوجود جو اس گروپ کے ممبرز ہیں وہ ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہیں. لیکن براڈ کاسٹ لسٹ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے موبائل میں لسٹ بنا لی. اب آپ اس لسٹ پہ ایک میسج بھیجیں گے وہ تمام لوگوں کو انفرادی طور پہ جاتا ہے. کوئی بھی بندہ یہ نہیں دیکھ سکتا کہ آپ نے یہ میسج کس کس کو بھیجا ہے. اچھا اسی طرح ایک اور اس کا جو آپشن ہے یا فیچر ہے وہ اسٹیٹس لگانے کا ہے کہ آپ واٹس ایپ پہ آڈیو نہیں ویڈیو اور تصاویر کی صورت میں اسٹیٹس لگا سکتے ہیں. تو اس میں جو ہے نا ویڈیو کی ایڈیٹنگ کے بھی کچھ ٹول موجود ہیں اور اسی طرح جو آپ کی تحریر ہے اس کی فارمیٹنگ کے ٹول بھی موجود ہیں. ان کو جب ہم اس کی ایک کلاس مکمل جو ہم واٹس ایپ کے ابتدائی چیزیں ہیں ان کو سیکھنے پہ ہم نے رکھی ہے تو اس میں ہم آپ کو یہ ساری چیزیں کر کے بھی دکھائیں گے. اس کے بعد یہاں پہ ایک اور چیز آپ کے سامنے ہے کہ تحریری میسج کے ساتھ ساتھ آڈیوز ویڈیوز فوٹوز اور ڈاکومنٹ. اور یہ بھی اس میں بھی واٹس ایپ نے جو ہے نا کچھ اضافہ کیا ہے. پہلے ڈاکومنٹ 100 MB تک لمٹ تھی اس کی اور ویڈیو جو ہے نا 16 MB کی ہم بھیجا کرتے تھے. لیکن ابھی واٹس ایپ کام کر رہا ہے کہ 2 GB تک کی فائل ہم اس پہ شیئر کر سکیں گے. ابھی یہ بھی بیٹا ورژن میں موجود ہے اور پبلک ورژن میں انشاءاللہ تعالی جلد ہی آنے والا ہے. اس میں بھی ہمیں کچھ پریشانی ہوتی ہے تو اس کے لیے ہم کہ جو ہمارا ڈاکومنٹ ہے وہ زیادہ MB کا ہوتا ہے یا ویڈیو جو ہے ہماری وہ 100 MB سے زیادہ کی ہے. اگر 16 MB سے زیادہ کی ہوتی تھی تو اگر ویڈیو ہماری 16 MB سے زیادہ کی ہو تو اسے ہم ڈاکومنٹ کی صورت میں بھیجتے تھے. لیکن ڈاکومنٹ کے اوپر بھی ایک حد بندی ہے کہ 100 MB سے اگر بڑا ڈاکومنٹ ہوگا وہ شیئر نہیں ہوگا. تو اس کے لیے بھی پھر لوگوں نے عجیب اس کے حل نکالے جیسے تھرڈ پارٹی سافٹ ویئر یا اپلیکیشن اس میں انسٹال کر لی جیسے GB واٹس ایپ FM واٹس ایپ. جو یہ ایک پوری لسٹ ہے اس پہ بھی ہماری ایک مکمل کلاس ہے جس میں ہم آپ کو GB واٹس ایپ اور تھرڈ پارٹی جتنی بھی اپلیکیشن ہیں ان کے بارے میں بتائیں گے اور ان کے جو نقصانات ہیں اور یہ آپ کا ڈیٹا کیسے چوری کرتے ہیں یہ ساری باتیں ہم انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے. اس کے بعد واٹس ایپ کی انفرادی خصوصیت ایک اور ہے. ہاں یہ بہت اہم چیز ہے مکمل اس کے اور یعنی واٹس ایپ کا یہ دعویٰ ہے کہ آپ کی جو چیٹنگ ہے آپ کوئی بھی چیز کوئی بھی میسیج کوئی بھی آڈیو کوئی بھی ویڈیو جو کسی دوسرے کو بھیجتے ہیں یہ 100% اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹڈ ہوتی ہے. اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسے آپ نے لکھا ہاؤ آر یو تو اس میں جو کریکٹر کی ترتیب ہے واٹس ایپ کرتا ہے یہ ہے کہ ان سارے کریکٹرز کو پہلے الگ الگ کر لیتا ہے پھر ان کے درمیان مزید کچھ کریکٹر ایڈ کرتا ہے اور پھر ان کو رینڈملی سرکل کی صورت میں گھماتا ہے تو وہ ایک ایسی سٹرنگ بن جاتی ہے جو یہ لائنیں ایک دفعہ سکرین سٹاپ کر کے نا تو یہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ وہ آپشن بند کر دیجئے جو لائنیں لگانے کا ہے. یہ نعیم
पता नहीं कौन है इस ग्रुप, इसको फौरन निकाला जाता है क्लास से। आप एक दफा स्क्रीन स्टॉप करें और स्क्रीन एक दफा स्टॉप करके वो ऑप्शन बंद कर दीजिए प्लीज। जी एक मिनट। ये स्क्रीन आपके सामने आ रही है? जी जी, स्क्रीन आप स्टॉप करिए, एक दफा स्टॉप कर दी स्क्रीन। माशाल्लाह बड़े समझदार लोग हैं यहाँ पर। जी आप दोबारा स्क्रीन शेयर करिए और वो ऑप्शन बंद कर दीजिएगा, ऊपर से बंद होगा। जी स्क्रीन शेयर कर लीजिए अदीब भाई। जी मैं शेयर करने लगा हूँ। अदीब भाई स्क्रीन शेयर कर लेना आप। जी ये हो गई। जी जी अब चलते हैं आगे। तो ये अच्छा हम बात कर रहे थे कि व्हाट्सएप की जो चैटिंग है ये एंड टू एंड इनक्रिप्टेड होती है। इनका दावा ये है कि 100% कि आपका मैसेज तीसरा कोई भी फर्द नहीं पढ़ सकता, हत्ता कि व्हाट्सएप का भी कोई भी शख्स, कोई भी उनका मुलाजिम है या उनके इंजीनियर हैं, कोई भी आपका मैसेज नहीं पढ़ सकता। ये व्हाट्सएप का एक दावा है, बाकी इसकी कितनी हकीकत है, ऐसा वाक़तन है या नहीं है, इसके बारे में तो हम फिलहाल कुछ नहीं कहेंगे। बहरहाल अच्छा, इसके बाद एक और इसका फीचर है वन टाइम सीन मैसेज। आप ऐसा मैसेज भी भेज सकते हैं कि एक बार आपका जो सामने वाला है उसको देखेगा, उसके बाद वो खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा। और इसी तरह एक और इसमें फीचर आया था कि ऑटो डिसअपेयर मैसेज का। आप ये सेट कर सकते हैं कि आपके जो मैसेज हैं, चैटिंग है, कितने दिन के बाद आपकी जो चैट की ये इनके चैट बॉक्स होता है इससे डिलीट हो जाए। इसमें भी इन्होंने काफ़ी सारी टाइमिंग रखी है, 24 घंटे का भी है और ज़्यादा से ज़्यादा 90 दिन की बात है कि आप 90 दिन तक भी इसको इनेबल कर सकते हैं। इसके बाद एक और सहूलत इसमें ऑडियो और वीडियो की कॉल की है कि आप ऑडियो कॉल भी कॉन्फ्रेंस कॉल कर सकते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंस कॉल कर सकते हैं। अगर आप इनफरादी तौर पे कॉल करेंगे तो 6 या 8 लोगों को आप बैक वक्त कॉल कर सकते हैं। और अगर आपके पास कोई ग्रुप है जिसके मेंबर 32 या 32 से कम हैं तो आप एक ग्रुप कॉल भी कर सकते हैं। अगर 32 लोग उसमें शामिल हैं तो वो सब लोग आपकी कॉल में शरीक हो सकते हैं। तो उसका एक लिंक भी बन सकता है, आप जिसको चाहें वो लिंक भेज दें, वो उस लिंक के ज़रिए से आपकी व्हाट्सएप कॉल में शरीक हो सकता है। तो ये भी उम्मीद है कि जल्द ही व्हाट्सएप ये फीचर भी ले आएगा कि आप स्क्रीन भी शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं जो व्हाट्सएप की इंटरनल हैं, जो व्हाट्सएप ने खुद हमें दी हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम एक्सटर्नल इसमें ऐड करते हैं फीचर्स, वो भी हम देखेंगे इंशाल्लाह ताला कुछ देर के बाद। तो इसके बाद व्हाट्सएप का जो 2018 में एक नया वर्जन आया था व्हाट्सएप बिजनेस के नाम से, तो इसमें आम व्हाट्सएप से ज़्यादा कुछ फीचर थे। सबसे पहले नंबर पे बिजनेस प्रोफाइल बनाना। तो इसके ज़रिए से आप, जैसे आप एक अपनी पर्सनल प्रोफाइल बनाते हैं तो इसमें बिजनेस प्रोफाइल बनाने का ऑप्शन होता है। आप इसमें अपना लोगो लगा सकते हैं, कवर फोटो लगा सकते हैं, अपनी लोकेशन दे सकते हैं, और इसी तरह जो आपके ऑफिस की या आपकी जो भी शॉप है उसकी टाइमिंग है वो दे सकते हैं। और काफ़ी सारी चीज़ें हैं, आप उसमें ईमेल और अपनी जो है ना वेबसाइट वगैरह ऐड कर सकते हैं सारी चीज़ें। दूसरे नंबर पे इसका जो ऑप्शन है वो है कैटलॉग्स बनाना। आपकी अगर प्रोडक्ट है, 2-3 प्रोडक्ट हैं, तो आप उनकी तफसील बार बार लोगों को बताते हैं तो ये एक परेशानी वाली बात है। अगर आप ये चाहते हैं कि जो भी आपसे इस बारे में मालूमात लेना चाहे तो वो आपके नंबर पे जाए और वहाँ पे पहले से कुछ इश्तिहारात मौजूद हों, तो उन्हें कैटलॉग्स कहते हैं। आप उनकी यहाँ पे तफसीलात लिख सकते हैं। तो ये इंशाल्लाह ताला हम इसकी जो मज़ीद तफसीलात हैं जब इस पर हम काम करेंगे फिर आपको दिखाएंगे।
तीसरे नंबर पे फौरी ऑटो रिप्लाई। ये यहाँ पे जो है ना तकरीबन 3 तरह के मैसेजेस हैं यहाँ पे। ग्रीटिंग मैसेज भी होता है, ऑटो रिप्लाई भी होता है, अवे मैसेज भी होता है। इन तीनों का बुनियादी मकसद तो यही है कि अगर आप मसरूफ़ हैं, आप काम में लगे हुए हैं, तो व्हाट्सएप आपकी तरफ से खुद ही रिप्लाई कर देगा। तो फिर उसमें कुछ कंडीशंस हैं कि सबको रिप्लाई करना है। एक रिप्लाई तो ऐसा होता है कि आपका बस नेट ऑन है, तो वो जो भी आपको मैसेज करेगा वो ऑटो रिप्लाई उनके पास चला जाएगा, भाई रब्ता करने का शुक्रिया, तो अभी हम मसरूफ़ हैं, जैसे ही फ्री होते हैं आपसे रब्ता करेंगे। ये कस्टम आप ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा एक अवे मैसेज भी होता है। आप जिस वक्त ऑनलाइन होंगे उस दौरान अगर कोई मैसेज आएगा तो आप उसको रिप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह इसमें एक और क्विक रिप्लाई का ऑप्शन भी होता है कि आप कुछ मैसेज पहले से जैसे आपकी प्रोडक्ट है, लोग उसके बारे में रेट मालूम करते हैं या उसके बारे में कोई ख़ास चीज़ें मालूम करते हैं, तो आप ये मैसेजेस पहले से बना के इसमें सेव कर लेते हैं। जब भी कोई पूछता है तो आप वहाँ पे एक क्लिक से उन 5-6 मैसेज जो आपने बना रखे हैं उनमें से किसी एक मैसेज को भेज सकते हैं। इस तरह के फीचर जो हैं ये व्हाट्सएप बिजनेस में मौजूद अदीब हैं। भाई, जी ठीक है। मैंने व्हाट्सएप पर एक मैसेज किया है, वो प्लीज देख लीजिएगा जी ठीक। फौरन। उसके बाद एक और इसमें जो खास बात है, आपका माइक ऑन ठीक नहीं है, आपके माइक को ठीक कर लीजिए प्लीज आप। जी तो इसके बाद जो है ना इसमें मज़ीद ऑप्शन भी हैं कि मल्टीपल यूज़र इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसी तरह जो है ना आप अपने कॉन्टैक्ट के लेबल्स भी लगा सकते हैं। अगर आपके पास कुछ मुख्तलिफ तरह के लोग हैं, कुछ ऐसे हैं जो आपके पुराने हैं और कुछ ऐसे हैं जो न्यू हैं, तो आप इनको अलग अलग से लेबल दे सकते हैं कि आपने कुछ मैसेज ऐसे हैं जो अपने सिर्फ पुराने लोगों को भेजने हैं और कुछ मैसेज ऐसे हैं जो आपके न्यू जो मेंबर्स हैं उनको भेजने हैं, तो आप यहाँ से उनको लेबल्स दे सकते हैं। इसके बाद ग्रीटिंग मैसेज के बारे में मैंने आपको बता दिया है थोड़ा सा। अच्छा, व्हाट्सएप एपीआई ये इनका बहुत ज़बरदस्त फीचर है। इसके ज़रिए से आप अपने कारोबार को बहुत अच्छी तरह हैंडल कर सकते हैं, लेकिन बदकिस्मती से व्हाट्सएप ने इस पे थोड़ा सा पैसे कमाने का इरादा किया है और कम से कम जो है ना $1 पर ईयर या पर मंथ मुख्तलिफ पैकेज हैं इसके, तो ये रखे हैं। इसके ज़रिए से आप जो है ना एक सीआरएम बना सकते हैं, अपने सारे कस्टमर की लिस्ट बना सकते हैं। ये एक इसकी बहुत ज़्यादा तफसील है। एपीआई क्या होती है, ये असल में प्रोग्रामिंग से रिलेटेड है, लेकिन कारोबार के लिए ये बहुत शानदार फीचर है। तो क्लास के दौरान हम थोड़ी सी इस पे तफसील से बात करेंगे। तो ये भी इसी के साथ इसका ताल्लुक है, एनालिटिक्स मैसेज, तो इस पे बाद में बात करेंगे इंशाल्लाह ताला। तो इसके बाद हम इस बात पे आते हैं कि व्हाट्सएप मार्केटिंग के फ़ायदे क्या हैं। देखें, व्हाट्सएप मार्केटिंग ऐसी मार्केटिंग है जिसमें आप कस्टमर से बराह रास्त आपका ताल्लुक होता है। आप जो फेसबुक पे मार्केटिंग करते हैं, आपने कोई इश्तिहार दे दिया, तो वो आपके इश्तिहार को लोग देखते हैं और उनको फिर आपके इनबॉक्स में आने के लिए परेशानी होती है। वहाँ पे आप बटन दें व्हाट्सएप का, उस पर क्लिक करके आपके इनबॉक्स में आएंगे। यहाँ पे ये है कि आप बराह रास्त अपने ग्राहकों के साथ यानी राब्ता कर सकते हैं। जैसे ही आप मैसेज करेंगे, जो आपको जिनको आप मैसेज भेजेंगे आपके कस्टमर, वो फिलफौर आपके मैसेज को देख सकते हैं। तो इससे जो है ना आपस में गहरे ताल्लुकात कायम हो सकते हैं, आप अच्छी तरह से चैटिंग कर सकते हैं। और एक सर्वे, ये जो कंपनियां हैं मुख्तलिफ सर्वे करती रहती हैं, तो जो सर्वे में ज़्यादा रेशो थी वो इन्हीं लोगों की थी कि मार्केटिंग ऐसी पसंद की जाती है जिसकी अपनी चैटिंग ऐप हो, यानी लोग पर्सनल चैट कर सकें। फेसबुक पे ये होता है कि अगर आप कोई पोस्ट लगाते हैं तो लोग उस पर कमेंट करते हैं, मुख्तलिफ तरह के कमेंट होते हैं, कुछ अच्छे भी होते हैं, कुछ बुरे भी होते हैं। आपकी प्रोडक्ट अगर से लोगों ने नहीं खरीदी, वो भी उसके ऊपर कमेंट कर रहे होते हैं। तो व्हाट्सएप में ऐसा नहीं होता, बल्कि आप अपनी मर्जी के साथ लोगों के साथ चैट कर सकते हैं। तो आला तबादलों की शरह होती है इसमें और इस पर आप जो है ना अपनी चीज़ एक अच्छे तरीके से बेच सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि आप 1-to-1 उनसे जब बातचीत करेंगे, तो आप जिस तरह भी चाहें उनको अपने ग्राहकों को मुतमिन कर सकते हैं।
تو ایک اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ واٹس ایپ پہ مارکیٹنگ کرنے کے جو پیسے خرچ ہوتے ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں. اگر آپ پرسنل مارکیٹنگ کرتے ہیں خود ہی, جیسے آپ یہ کورس کریں گے, اس میں ہم آپ کو ٹولس دیں گے, مارکیٹنگ کا طریقہ سکھائیں گے, تو آپ کے میسج کرنے پہ کچھ خرچ نہیں ہوگا. جبکہ اگر آپ یہی اشتہار فیس بک سے چلائیں گے تو وہاں پہ آپ کو کم از کم جو ان کی فیس ہے وہ $1 ہے. $1 سے آپ کا کام شروع ہوگا, اور اس کے جو ویور ہیں وہ تقریباً کبھی 2,000 ہوتے ہیں, کبھی 3,000 ہوتے ہیں. اور اس میں عام طور پہ ایسا ہوتا ہے فیس بک پہ فیک آئیڈیاں زیادہ ہوتی ہیں, اور جو ان کا میٹا ڈیٹا ہوتا ہے وہ صرف ڈیٹے کو دیکھتا ہے کہ بھئی یہ ڈیٹا کس لوکیشن سے آ رہا ہے. تو یہاں پہ آپ اپنی مرضی سے جس طرح کے لوگ چاہیں تلاش کر کے ان کو میسج کر سکتے ہیں. یہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کیسے تلاش کرتے ہیں لوگوں کو اور کیسے ان کو میسج کرتے ہیں. یہاں پہ آپ جو ہے نا نشریاتی فہرستیں بنا سکتے ہیں, گروپ چیٹنگ کا استعمال کر سکتے ہیں. یہاں پہ واٹس ایپ نے ایک بہت شاندار فیچر ابھی گزشتہ ہفتے ہی لانچ کیا ہے, وہ یہ کہ آپ جو ہے نا ایک کمیونٹی بنا سکتے ہیں. اس کی مدد سے آپ, اگر میں آپ کو اسکرین دکھاؤں, ایک سیکنڈ میں آپ کو اسکرین دکھاتا ہوں اپنی. یہ دیکھیں, یہ واٹس ایپ ہے, اور یہاں پہ جو ان کا ایک فیچر ہے جو ابھی اسی ہفتے انہوں نے لانچ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ آپ جو ہے نا ایک کافی زیادہ گروپوں کو ملا کر ایک گروپ بنا سکتے ہیں. جیسے یہ گروپ ہے, اس میں ہم آتے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 600 پارٹیسپیٹ ہیں, یعنی 600 لوگ اس میں شامل ہیں. اور اس میں دیکھیں مزید نیچے, اس میں یہ 10 گروپوں کو ملا کر ایک گروپ بنایا گیا ہے. اس میں نے اپنے 10 جو میرے گروپ تھے ان سب کو ایڈ کر دیا ہے. اب میں کسی بھی اس جو یہ ہمارا ایک گروپ ہے مین گروپ, جب میں اس میں میسج بھیجتا ہوں تو یہ 10 گروپوں میں چلا جاتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا فیچر ہے. اس کے ذریعے سے جو ہے نا آپ کا بہت سارا وقت بچے گا. جب آپ کافی زیادہ گروپ بنا کے ان کو میسج بھیجنا چاہیں گے تو ان کو آپ اس طرح ایک گروپ میں ایڈ کر کے صرف ایک میسج بھیجیں گے تو وہ تمام لوگوں کو پہنچ جائے گا. تو اسی طرح جو ہے نا اس کے بعد اسٹیٹس کا آپشن ہے. آپ جو ہے نا اسٹیٹس پہ مختلف جو بھی آپ کے پاس نئی پروڈکٹ آتی ہے آپ اس کی تشہیر کر سکتے ہیں. تو لوگ اسٹیٹس کو عام طور پہ دیکھتے ہیں چونکہ اس کا دورانیہ بہت کم ہوتا ہے. تو اس کے بعد یہ ہے کہ ہم آپ کو کورس میں کیا سکھائیں گے. جو آپ ہمارے پاس کورس کریں گے اس میں آپ کو کیا سکھایا جائے گا. سب سے پہلے نمبر پہ تو ہم آپ کو واٹس ایپ کی مکمل سیٹنگ بتائیں گے کہ آپ واٹس ایپ سے کیا کیا فائدے حاصل کر سکتے ہیں, آپ اس کو بزنس کے لیے کیسے کیسے استعمال کر سکتے ہیں. تو اس کے بعد ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ آپ موضوع سے متعلق خاص قسم کے جو گروپ ہیں ان کو آپ کیسے سرچ کر سکتے ہیں. بلکہ میں آپ کو جو ہے نا یہ سب کام کر کے دکھاتا ہوں, تو میرے ساتھ رہیے. ابھی ہم چلتے ہیں گوگل کروم پہ. سر یہ ٹاپک کور کر لیجئے, پھر اس کے بعد آپ چلے جائیے گا کیونکہ میٹنگ اینڈ ہونے والی ہے. اچھا اچھا, صحیح صحیح, ٹھیک ہو گیا. میٹنگ کے بعد آپ یہ چیزیں بتا دیجیے گا. فی الحال آپ ٹھیک ہے 2-3 منٹ ہیں جی, ان میں یہ ٹھیک چیزیں کور کر دیں. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد جو ہے نا آپ دیکھیں کہ مخصوص موضوع سے متعلق گروپ کیسے تلاش کر سکتے ہیں یہ ہم سیکھیں گے. اور واٹس ایپ کا جو ایک بڑی بدماشی کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں کہ وہ آپ کے اکاؤنٹ بین کر دیتی ہے, تو آپ اپنے اکاؤنٹ کو کیسے بین ہونے سے بچائیں گے اس کے بارے میں جو ٹپس اور ٹرکس ہوتی ہیں وہ ہم آپ کو بتاتے رہیں گے. آپ جب ہمارے ساتھ جڑیں گے, گروپ میں شامل ہو جائیں گے, تو ہم وقتاً فوقتاً جو بھی ٹپس اینڈ ٹرکس ہوں گی وہ آپ کو بتاتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. تو اس کے بعد آپ کسی خاص شہر اور ملک کے نمبر کیسے حاصل کر سکتے ہیں اس کے بارے میں بھی آپ کو بتایا جائے گا. آپ اپنے اکاؤنٹ کو محفوظ رکھتے ہوئے ہزاروں لوگوں کو میسج کیسے بھیج سکتے ہیں. جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا, ایک تو واٹس ایپ کا اپنا فیچر ہے جو کمیونٹی والا ہے. اس کے علاوہ ہم ایکسٹرنل ٹول کیسے یوز کریں گے وہ بھی ہم انشاءاللہ تعالی میٹنگ جیسے ہی نیو شروع ہوگی تو آپ کو دکھائیں گے.
سر 2 اچھا اس کے منٹ بعد رہ گئے ہیں، جلدی سے جی ٹاپک کور کر ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کسی بھی گروپ میں شامل ہو کر اس کے تمام ممبرس کو پرسنل میسج کیسے بھیج سکتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ آپ جب کسی گروپ میں شامل ہوتے ہیں تو وہ اونلی ایڈمن یعنی کہ اس میں میسج کر سکتا ہے. تو آپ اس کے سارے نمبروں پہ پرسنل میسج اپنا کیسے بھیجتے ہیں یہ بھی ہم آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کورس میں سکھائیں گے. اس طرح آپ مارکیٹنگ کے لیے اپنے موافق لوگ کیسے تلاش کر سکتے ہیں یہ بھی آپ کو اسی کورس میں ان شاء اللہ تعالیٰ بتایا جائے گا. تو ابھی جو ہے نا ہم اس کی تھوڑی سی تفصیل دیکھتے ہیں کہ یہ سارا کام ہم کیسے کریں گے. یہ آپ کو تو میں نے بتا دیا یہ بھی کریں گے یہ بھی کریں گے، یہ سارے ٹاپکس جو پوائنٹ بنے ہوئے تھے، لیکن عملی طور پہ ہم کیسے کرتے ہیں تاکہ آپ کو کچھ اندازہ ہو جائے نا کہ یہ واقعتاً ایسا ہو سکتا ہے. یہ سب کچھ میں آپ کو ابھی جیسے یہ میٹنگ سٹارٹ ہوتی ہے نیو تو میں آپ کو کر کے دکھاتا ہوں. تو اس کے بعد ایک اور آپشن بھی ہے کہ ہم سینکڑوں گروپس کو کیسے ایک کلک سے جوائن کرتے ہیں. یہ بھی آپ کو جو ہے اسی کورس میں سکھایا جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. سر میرا خیال ہے کہ میٹنگ کو دوبارہ سے ریسٹارٹ کر لیں ہم لوگ، جی ٹھیک ہے. کیونکہ میٹنگ اینڈ ہونے والی ہے ابھی. جی ٹھیک ہے ریسٹارٹ کرتے ہیں. ہاں میٹنگ، جی میں میٹنگ کو اینڈ کرنے لگا ہوں. آپ تمام لوگ اسی آئی ڈی، پاسورڈ اور لنک سے کلاس کو دوبارہ جوائن کر لیجئے. ابھی کلاس کا بہت اہم حصہ باقی ہے، تو آپ لوگ دوبارہ سے کلاس جوائن کریے، باقی کلاس کا حصہ ہم بعد میں کریں. جی شروع کریے. جی تو اب ہم آگے ہیں اپنے کمپیوٹر کی اسکرین پہ. یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کون کون سے ٹول موجود ہیں جن کی مدد سے ہم واٹس ایپ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. تو میں یہاں سے یہ اپنی یو ایس بی کا مینیو آن کر لیتا ہوں. تو یہاں پہ یہ ایس ایم ایس اور واٹس ایپ مارکیٹنگ کے جو ٹول ہیں اس پہ ہم کلک کریں گے تو یہ ہمارے سامنے ایک فولڈر اوپن ہو گیا ہے اور اس میں جتنے بھی ٹولز ہیں وہ سارے واٹس ایپ مارکیٹنگ سے متعلق ہیں. آپ کو بھی اس میں سے کچھ ٹول دیے جائیں گے اگر آپ کورس میں شریک ہوں گے اور ساری کلاسوں کو اچھی طرح سے دیکھیں گے. تو یہ آپ دیکھیں کہ یو ٹی سی ٹول 1 ٹول 2 اور ٹول 3 یہ 3 ٹول ہیں جن کی مدد سے ہم ایکسٹرنل جو مارکیٹنگ ہے وہ کریں گے کہ آپ جو اس کی واٹس ایپ کی جو فیچرز ہیں ان میں اضافہ کیسے کریں گے ہم یہ ٹول یوز کریں گے. اس کے علاوہ ہمارے پاس بہت سارے ٹولز ہیں جیسے، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس پورے پاکستان کا ڈیٹا بھی ہے. آپ کی سکرین منجمد ہے، کچھ نظر نہیں آ رہا. باقی سب لوگ بتائیں آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے؟ ابھی دیکھیں کچھ نظر آ رہا ہے؟ نہیں، آپ نے سکرین کا ایک حصہ شیئر کیا ہے، آپ فل سکرین شیئر کریے پلیز. ایک فولڈر نظر آ رہا ہے صرف، ایپلیکیشن ٹولز بس. اب دیکھیں. جی اب نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس کافی سارے دیکھیں ٹول ہیں جو ہم واٹس ایپ مارکیٹنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں. ان میں سے کچھ ٹول آپ کو دیے جائیں گے اگر آپ اس کورس کو مکمل کرتے ہیں اور مکمل توجہ اور دھیان سے آپ چیزوں کو سیکھتے ہیں تو ہی یہ ٹول آپ کو دیے جائیں گے. اس کے ساتھ ہمارے پاس سارے پاکستان کا ڈیٹا بھی موجود ہے. جیسے یہ تو مختلف شہروں کے نمبرز ہیں، آپ جس شہر کے نمبر چاہیں وہ آپ کو یہاں سے مل جائیں گے اور اس پہ ہم واٹس ایپ مارکیٹنگ کریں گے. آپ جس شہر میں چاہیں یہاں سے آپ نمبر لے کے مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. تو یہاں سے ہم جو ہے نا ٹول 1 ٹول 2 اور ٹول 3 ان تینوں کو انسٹال کریں گے. تو یہ انسٹال کیسے کرنے ہیں یہ آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ بتا دیا جائے گا. تو جب آپ ان کو انسٹال کر لیں گے تو یہ آپ کے گوگل کروم میں آ جائیں گے. تو اب یہاں پہ میں اپنے گوگل کروم کی اسکرین پہ آ گیا ہوں. یہاں سے میں آپ کو گوگل کروم پہ لے چلتا ہوں. اسکرین آ گئی ہے کروم کی؟ جی جی آ گئی ہے. تو سب سے پہلے ہم پہلا جو سٹیپ ہے کہ مختلف موضوعات پہ لوگوں کو کیسے سرچ کرنا ہے یہ دیکھتے ہیں. یہاں سے میں نے گوگل کو اوپن کر لیا اور یہاں پہ ہمارے پاس جو یہ
UTZ टूल 1 है, इसको भी पिन कर लिया, 2 को भी पिन कर लिया और 3 को भी पिन कर लिया। ये कैसे यहाँ पे आई है मैं आपको बाद में बताऊंगा इंशाल्लाह ताला। तो ये टूल 1 पे मैंने क्लिक किया तो ये स्क्रीन हमारे सामने आ गई है। तो यहाँ पे आपने देखा ये कहते हैं कीवर्ड लिखें कि आपने किस मौजू पे ये ग्रुप सर्च करने हैं। तो मैं यहाँ पे जैसे पहले से इस्लामिक लिखा हुआ है यही रहने देता हूँ। तो इसके बाद आप ये बताएंगे कि भाई कितने पेज आपने सर्च करने हैं। यहाँ पे 99 है, इसको मैं 50 कर लेता हूँ। तो सर्च पे क्लिक करेंगे तो ये एक प्रोसेस शुरू हो जाएगा और व्हाट्सएप के जहाँ जहाँ पे ग्रुप हैं, फेसबुक पे इस्लामिक यानी इस कीवर्ड से रिलेटेड जो ग्रुप के लिंक होंगे वो आपको यहाँ पे, अभी ये प्रोसेस जारी है, आपको स्क्रीन नज़र आ रही है? जी जी नजर आ रही है, आ रही। और जो ये एक्स्ट्रा विंडो खुली हुई है ये भी नज़र आ रही है? जी जी नजर आ रही। ठीक है। लेकिन जैसे ये इन्होंने 200 ग्रुप जो है ना 199 ये सर्च किया, अगर हम यहाँ से पेजेस की तादाद बढ़ा देंगे तो इससे ज़्यादा भी ग्रुप ये सर्च कर देंगे। यहाँ से आप किसी भी मौजू पे अपनी मर्जी से ग्रुप सर्च कर सकते हैं। तो मैं इन सारों को यहाँ से Ctrl+A और Ctrl+C के बाद कॉपी कर लेता हूँ। अब मैं यहाँ से व्हाट्सएप में आ गया। यहाँ पे अब हम टूल नंबर जो ये 2 है इस पर क्लिक करेंगे तो ये हमारे सामने एक और विंडोज़ आ गई है। तो यहाँ पे आपने इन सारे लिंकों को पेस्ट करना है और यहाँ से आपने ज्वाइन आल ग्रुप पे क्लिक करना है। देखें आपके सामने जो ये लिंक थे ये ज्वाइन होना शुरू हो चुके हैं। तो आपने देखा कि ये एक ग्रुप ज्वाइन हो गया है और ये दूसरा यहाँ पे इसकी ये नंबरिंग भी आ रही है कि कितने ग्रुप ये लिंक हैं चेक हो चुके हैं। तो इस तरह जो लिंक वर्किंग होंगे इनको ये ज्वाइन करता रहेगा। तो ये तो मैंने यहाँ पे 200 लिंक दिए हैं, बहुत देर लगा देगा, इसको मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ। यहाँ तक आपको प्रोसेस समझ में आ गया होगा कि हमने कैसे पहले टूल की मदद से कैसे हमने ग्रुपों को सर्च किया। यहाँ पे आप कोई भी कीवर्ड लिखेंगे उसके मुताबिक आपको जो ये ग्रुप से मिल जाएंगे। जैसे मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे एक और लिखता हूँ, शूज लिखा मैंने और सर्च किया। यहाँ पे आप सेल शूज लिख सकते हैं, आप अपनी मर्जी से जो आपको जिस मौजू पे आपको ग्रुप चाहिए हो। देखें ये यहाँ पे ग्रुप सर्च कर रहा है, इसने 149 ग्रुप सर्च कर दिए हैं, इनके लिंक हमें दे दिए हैं, अभी मजीद भी कर रहा है। देखें 181 हो गए हैं, आप देख रहे हैं ना। तो यहाँ से फिर हम ग्रुपों को कॉपी करेंगे और व्हाट्सएप में आके ये टूल 2 पे आके जो है ना इसको हम पेस्ट करेंगे। ये ग्रुपों को जो है ना ज्वाइन करना शुरू कर देगा। लेकिन इसको मैं अभी 7-8 ग्रुप ज्वाइन हो गए हैं तो मैं इसे रिफ्रेश कर लेता हूँ ताकि ये हमारा जो प्रोसेस है स्टॉप हो जाए। चूँकि 200 ग्रुप अभी ज्वाइन करेंगे तो ये सारा वक्त इसी में गुजर जाएगा। तो यहाँ तक हमारे 2 स्टेप थे कि हमने ग्रुप लिंक कैसे मौजू से मुतल्लिक सर्च करने हैं और इसके बाद हमने इन सबको ज्वाइन कैसे करना है। इसके बाद 2 स्टेप हमारे पास और हैं। पहला स्टेप ये है कि हमने किसी भी ग्रुप के जो मेंबर्स हैं इनके नंबर कैसे सेव करने हैं, नंबर्स कैसे निकालने हैं। और आखिरी स्टेप हमारे पास ये होता है कि हमने इनको अपना मैसेज कैसे भेजना है। तो जैसे ये एक ग्रुप है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो इस पर जब मैंने क्लिक किया तो ये टूल नंबर 3 ने एक काम किया, वो यहाँ पे एक बटन जाहिर कर दिया एक्सपोर्ट के नाम से। आपको नजर आ रहा है? जी नजर आ रहा है। जी, इस पर मैंने क्लिक किया तो ये आपसे कंफर्मेशन कहता है, आपने ओके किया तो ये हमारे सामने इसकी जो एक फाइल थी एक्सेल की वो डाउनलोड हो चुकी है। इसे हम ओपन करते हैं। ये एक्सेल की विंडोज़ आपके सामने ओपन हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि इसमें मोबाइल फ़ोन नंबर, जितने ग्रुप के फ़ोन नंबर थे वो आपके सामने आ चुके हैं। ये +22 किसी और मुल्क के हैं, +1 जो है ना ये अमेरिका के हैं। यहाँ पे मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ तो देखें जिस मुल्क के भी होंगे ये +91 इंडिया के आगे हैं, +92 आगे हैं, इस तरह +97 आगे हैं। ये मुख्तलिफ मुल्कों के असल में मेंबर इसमें शामिल थे। तो और ये कितने थे, ये 482 नंबर हमारे सामने आ गए हैं। तो आपने देखा ये हम जिस ग्रुप पे क्लिक करेंगे वो इसी तरह हमारे सामने डाउनलोड हो जाएगा, उसके सारे मेंबर हमारे पास आ जाएंगे। यहाँ तक ये 3 स्टेप हो गए हैं। इसके बाद चौथा मरहला आता है कि हम इन सबको
जो अच्छा आपने करना ये होता है कि जिस मौजूद से मुतल्लिक आपका मैसेज है, आपका कोई प्रोडक्ट ऐसी है जैसे आपने टोपी बेचनी है, मिसवाक बेचनी है, तो आपने वहाँ पे इस्लामिक ग्रुप सर्च करने हैं। अगर आपने कोई और चीज़ आपकी प्रोडक्ट है वो आपने बेचनी है, तो आपने उसी मौजूद से मुतल्लिक ग्रुप सर्च करने हैं, उनको ज्वाइन करना है और उनके मेंबर्स को आपने एक्सट्रैक्ट कर लेना है। इसके बाद आखिरी मरहला हमारे पास ये होता है कि हम इनको बल्क मैसेज कैसे भेजते हैं। तो इसके लिए आपने जो ये टूल नंबर 3 आपको दिया जाएगा, तो इस पर आपने क्लिक करना है, तो ये विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपने नंबर ऐड करने होते हैं कि आपने किन को अपना मैसेज भेजना है। जैसे मैं यहाँ से ये जो हमने अभी काफ़ी आपकी सारे स्क्रीन फिर, जी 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 जी, ठीक चल रही है। ये नंबर जो हमने काफ़ी ज़्यादा आपके सामने एक्सट्रैक्ट किए थे, इनको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ से मैं व्हाट्सएप पे आ गया। व्हाट्सएप नज़र आ रहा है आपको? अ, फिलहाल तो एक्सेल ही नजर आ रहा है। ठीक है, अभी जो है ना मैं ये व्हाट्सएप पे आ गया। अब व्हाट्सएप नज़र आ रहा है आपको? नहीं नहीं, अभी भी नहीं नजर आ रहा, अब आया नजर। जी, तो यहाँ से मैं टूल नंबर जो हमारे पास 3 होगा, इस पर क्लिक करूंगा तो ये विंडोज़ आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ से हमने जो नंबर एक्सट्रैक्ट किए थे उनको पेस्ट करना होता है। यहाँ पे मैंने पेस्ट किया, तो ये जो नंबर वैलिड नहीं होंगे तो उनके यहाँ पे रेड निशान आ गया, आप चाहें तो इनको रिमूव कर दें। और जो नंबर वैलिड थे वो ग्रीन हो गए हैं, तो इनको मैं रिमूव कर लेता हूँ। इसके बाद हमारा आखिरी मरहला यह है कि हम इनको अपना मैसेज कैसे भेजते हैं। देखें, ये मुख्तलिफ ममालिक के लोग हैं, तो इनको हम एक कोई इस्लाही मैसेज अगर भेजना चाहें तो वो हम इनको कैसे भेजते हैं। जैसे ये सूरह सही बुखारी की एक हदीस है, इसे मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ। इतना, इसको मैंने कॉपी कर लिया और यहाँ पे आके इसको मैंने, यहाँ पे आप जितने चाहें नंबर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे इंटर मैसेज में आपने आना है और यहाँ पे आपने अपना मैसेज लिखना है। और यहाँ से आप चाहें तो इनको बोल्ड और इटालिक वगैरह कर सकते हैं, लेकिन हमें अभी उसकी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे अपने अपने मैसेज का जो है ना एक फॉर्मेट बनाना होता है अच्छी तरह से, आपका जो मैसेज है वो प्रोफेशनल लगे। और इसके बाद यहाँ से आप इंक्लूड अटैचमेंट, अगर आपने कोई वीडियो कोई तस्वीर वगैरह भेजनी है तो आप वो यहाँ से इंक्लूड करेंगे, लेकिन अभी हम सिर्फ टेक्स्ट मैसेज भेजेंगे। इसके बाद आपने सेंड पे क्लिक करना है। दी भाई, एक सेकेंड, ये मेरे ख्याल से आपकी स्क्रीन, स्क्रीन स्टॉप होगी। जी ठीक है, मैं भी दोबारा से करता हूँ उसको। जी, स्क्रीन शेयर हो चुकी है। यहाँ से मैं पाकिस्तानी नंबर पे भेजता हूँ फिलहाल। इसमें मल्टीपल कंट्रीज़ के थे, तो इसलिए मैंने इसको अभी रोक दिया है। यहाँ से मैं अभी पाकिस्तानी नंबर्स निकालता हूँ। यहाँ से जो हमारे पास डेटा है कराची, कराची के बाद हम यहाँ से जो कराची का डेटा है इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे लाके हम पेस्ट करते हैं। और यहाँ पे आपने बताना है कि आपका जो ये डेटा है किस मुल्क का है, तो मैं यहाँ पे पाकिस्तान करता हूँ। सिर्फ 1 मिनट। बल्कि ये जो है ना ये भी मल्टीपल कंट्रीज़ का डेटा है। चलें, ये मल्टीपल कंट्रीज़ का डेटा है, इस पे आपने जब ऐड कर लेना है तो इसके बाद आपने सेंड मैसेज पे क्लिक करना है।
آپ کے سامنے اسکرین آ رہی ہے؟ جی ابھی سکرین سٹارٹ ہوئی ہے. ایک سیکنڈ صرف تھوڑا سا. منٹ رکیے گا، 1 منٹ، تھوڑا سا جو ہے نا نمبر کے فارمیٹ میں مسئلہ آ رہا ہے، میں اس کو حل کر لوں. یہ مختلف کنٹریز کے نمبر مکس ہو گئے ہیں تو اس لیے. سکرین شیئر کر لیجیے آپ. جی ٹھیک ہے. تو یہ میں نے کچھ مزید نمبر ایڈ کیے ہیں، ان کو میسج سینڈ کرتے ہیں ہم. تو جیسے میں نے سینڈ پہ کلک کیا تو یہ آپ دیکھیں کہ ہمارا جو میسج تھا یہ ان کو سینڈ ہونا شروع ہو چکا ہے. یہاں سے آپ اس کی ہسٹری بھی دیکھ سکتے ہیں. اسکرین آ رہی ہے آپ کے سامنے؟ جی جی سکرین آ رہی ہے. یہ پروسیس نظر آ رہا ہے آپ کو؟ جی جی آ رہا ہے. تو یہ دیکھیں، یہ اسٹارٹ چیٹنگ ہو گئی ہے اور یہ مختلف لوگوں کو میسج بھیجنا شروع کر دے گا. جو نمبر آپ یہاں پہ ایڈ کریں گے ان سب کو میسج جانا شروع ہو جائے گا. تو جتنے لوگ آپ یہاں پہ ایڈ کریں گے ان سب کو آپ کا میسج پہنچ جائے گا. تو یہ 4 سٹیپ تھے جو ایکسٹرنل ٹول ہم نے یوز کرنے ہیں. نمبر 1، آپ اپنی مرضی سے اپنے موضوع سے متعلق کیسے لوگوں کو سرچ کریں گے اور آپ ایک کلک سے سینکڑوں گروپ کیسے جوائن کریں گے. تیسرے نمبر پہ آپ گروپ کے جو ممبرز ہیں ان کو کیسے ایکسٹریکٹ کریں گے. اور آخری جو آپشن ہے ہمارے پاس وہ یہ ہے کہ ہم ان کو بلک میسج کیسے بھیجیں گے. یہ آپ کے سامنے اس کا ایک ٹرل ورژن آ چکا ہے. جب ہم اس کی مکمل کلاس کریں گے تو ایک ٹول کو ہم 1 گھنٹے میں پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو ابھی اس لیے جو ہے نا کچھ چیزیں گڑبڑ ہو گئی ہیں چونکہ ایک ہی کلاس میں ان ساروں کو مکمل کرنا تھا. تو اس کے بعد ہم دوبارہ سے اپنی پریزنٹیشن پہ آتے ہیں. تو یہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ اس کورس میں آپ کو کیا کیا سکھایا جائے گا. نمبر 1، مارکیٹنگ کے لیے کانٹیکٹ نمبر کی سیریز جنریٹ کرنا. اچھا، یہاں پہ میں آپ کو بتا دوں کہ کسی بھی شہر میں جب نمبرز فروخت ہوتے ہیں سمیں، تو وہ کوئی رینڈملی نمبر فروخت نہیں ہوتے بلکہ ان کی ایک پوری سیریل ہوتی ہے. وہ کیسے فروخت ہوتی ہے اور وہ کیسے آپ جنریٹ کریں گے پوری، یعنی کہ شہر کے نمبرز آپ کیسے حاصل کریں گے، وہ بھی میں آپ کو جو یہ کورس ہے ہمارا اس میں بتایا جائے گا کہ آپ صرف جو سیریز ہے کیسے جنریٹ کرتے ہیں. ہمارے پاس اس کے لیے بھی ٹول موجود ہیں جو آپ کو یہ سہولت دیں گے کہ آپ کسی بھی نمبر کی جو سیریز ہے مکمل جنریٹ کر سکتے ہیں. جیسے آپ کو دکھایا گیا کہ آپ بے شمار لوگوں کو میسج کیسے بھیجتے ہیں، اسی طرح یہ بھی بتایا جائے گا کہ آپ زیادہ گروپوں میں کیسے میسج بھیجتے ہیں. اس کے بعد آگے چلتے ہیں. تو اس کے بعد تیسرے نمبر پہ یہ ہے کہ آپ یہ جو نمبر آپ نے ایکسٹریکٹ کیے ہیں ان کو اپنے موبائل میں اگر آپ سیو کرنا چاہیں تو یہ بھی آپشن ہوتا ہے. اس کے لیے بھی آپ کو جو ٹول ہیں وہ بھی دیے جائیں گے اور آپ کو بتایا بھی جائے گا کہ آپ یہ کام کیسے کر سکتے ہیں. تو یہ بات بھی پہلے ہو چکی ہے کہ آپ میسج بھی بھیج سکتے ہیں، تصویر بھی بھیج سکتے ہیں، ویڈیو وغیرہ بھی بھیج سکتے ہیں. اس کے بعد ایک صورت یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ نے جب نمبر ایکسل وغیرہ سے بھی ہم نمبر بنا سکتے ہیں، وہ بھی ہم آپ کو سکھائیں گے. تو اس کے بعد ہم نمبروں کو وہ کرتے ہیں فلٹر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کن کن لوگوں کے پاس اس نمبر پہ واٹس ایپ بنا ہوا ہے. تو جن کے پاس واٹس ایپ بنا ہوا ہوتا ہے ہم صرف انہیں کو واٹس ایپ میسج کرتے ہیں. یہ فلٹر کرنا بھی آپ کو سکھایا جائے گا. تو اس کے بعد جو ہے نا آپ نمبرز کو محفوظ بھی کر سکتے ہیں، جیسے بھی میں نے آپ کو ایکسل میں ڈاؤن لوڈ کر کے دکھایا. تو اس کے بعد جو ہے نا ویب براؤزر میں ہمارے پاس کچھ ایکسٹینشن ہوتی ہیں. یہ ایکسٹینشن کیا ہوتی ہیں اور ان کو کیسے یوز کرتے ہیں، یہ چیزیں بھی آپ کو بتائی جائیں گی. اور ان کے مختلف طریقے ہیں، آپ کیسے پیڈ ایکسٹینشن کو آپ فری میں کیسے ایڈ کرتے ہیں، یہ بھی آپ کو سکھایا جائے گا انشاءاللہ تعالی.
تو اس کے علاوہ بھی واٹس ایپ مارکیٹنگ سے متعلق بہت ساری چیزیں آپ کو بتائی جائیں گی. اصل میں یہ تو چھوٹی سی کلاس تھی, 1 گھنٹے میں ان ساری چیزوں کو سمیٹنا تھوڑا مشکل تھا, تو اسی لیے کچھ ترتیب بھی ہماری آگے پیچھے ہو گئی ہے, کچھ ایرر بھی آ گئے. اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کی میں نے سیٹنگ تو کی تھی لیکن وہ سارے ایک ہی ساتھ خلط ملط ہو گئے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ جب ہم اس کو تفصیل سے پڑھیں گے آپ کو ایک ایک چیز آرام آرام سے بتائی جائے گی, اور ایک ٹول کو ہم ایک دن میں پڑھیں گے, اور اس کے متعلق جو بھی اس کے لوازمات ہوں گے وہ بھی آپ کو بتائے جائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. اس کے بعد ہمارے پاس اگلی سلائیڈ ہے کہ کورس کو پڑھانے کی ترتیب کیا ہوگی. تو یہاں پہ کچھ چیزیں ہیں, ان کو آپ نوٹ کر لیں. تو ایک تو یہ کہ کلاس ایک دن کے وقفے سے زوم پر آن لائن ہوا کرے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ کلاس ہم روزانہ بھی کریں گے, لیکن کچھ ٹول ایسے ہیں جن کی آپ کو پریکٹس کرنی ہوگی. تو جہاں پہ ضرورت ہوگی کہ آپ کو پریکٹس کرنے کے لیے دن دیا جائے تو وہاں پہ ایک دن کا ہم گیپ دیں گے. اگر ضرورت نہیں ہوگی تو ہم مسلسل بھی کلاس لیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. تو اس کے بعد یہ ہے کہ جب کلاس کا اختتام ہوگا تو آپ کو سوال جواب کرنے کے لیے بھی موقع دیا جائے گا. جو بھی آپ کا سوال ہوگا, کوئی آپ کا اشکال ہوگا, کوئی بھی آپ کو کمپیوٹر اور موبائل وغیرہ کے حوالے سے پریشانی ہوگی, اس سے متعلق کوئی سوال ہوگا, اس کا جواب دیا جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. تو اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کو کلاس کی آخر میں ریکارڈنگ بھی دی جائے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو PDF میں نوٹس بھی دیے جائیں گے. سعدیہ اشرف, آپ اپنا کیمرہ آف کر لیجئے پلیز. تو اس کے علاوہ یہ ہے کہ اگر آپ کا کسی کا خصوصی کوئی انفرادی مسئلہ ہے تو اس کو ہم پرسنلی طور پہ بھی اس کو ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہمارے سے رہنمائی ہو سکے گی وہ آپ کے ساتھ کی جائے گی ضرور. کیونکہ تمام طلبہ جو ہیں وہ ایک جیسی استعداد کے نہیں ہوتے. کچھ جو ہیں وہ زیادہ ذہین ہوتے ہیں, بات کو پہلے مرحلے میں ہی پک کر لیتے ہیں. کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو بار بار چیزیں بتانی پڑتی ہیں. تو اس لیے اگر آپ کا یہ چونکہ جو حافظہ ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے, جیسے کہتے ہیں نا گاڈ گفٹڈ, اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ہوتا ہے, کہیں پہ کم کہیں پہ زیادہ. تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی تو آپ بلا کسی تکلف کے واٹس ایپ پہ میسج کر کے ہمارے سے پوچھ سکتے ہیں. تو یہ بھی ہے کہ واٹس ایپ کے حوالے سے مکمل معاونت. تو یہاں پہ ہم بہت ساری چیزیں سیکھیں گے. کافی سارے لوگوں کے مجھے میسج آتے رہتے ہیں کہ ہمارا جو ہے نا بیک اپ نہیں بن رہا, یا ہمارا واٹس ایپ ہیک ہو گیا ہے, GB واٹس ایپ سے ہمارا اکاؤنٹ بلاک ہو گیا ہے. واٹس ایپ کے جملہ مسائل ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں ان کا حل بتایا جائے گا. تو اس کے بعد اگر آپ نے اس کورس کو اچھی طرح کر لیا تو آپ کو واٹس ایپ کے معاملے میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی. میرا جیسے ایک گروپ ہے یہ اردو ٹیک زون, جس کو آپ نے واٹس ایپ کے اس میں ونڈوز میں دیکھا تھا. اس میں عام طور پہ جو لوگوں کے سوال ہوتے ہیں وہ واٹس ایپ کے حوالے سے, ہمارا واٹس ایپ کا یہ واٹس ایپ چینج کیا ہے, اس میں جو ہے نا ڈیٹا بیک اپ ریسٹور نہیں ہو رہا, یا ڈیٹا نہیں مل رہا, کبھی گیلری میں سے چیزیں گم ہو گئی ہیں, کبھی کوئی مسئلہ ہے, کبھی کوئی مسئلہ ہے. آپ کو اس طرح کا کوئی بھی مسئلہ پیش آئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ جب یہ کورس کریں گے تو آپ کو یہ ساری چیزیں تفصیل کے ساتھ بتائی جائیں گی. تو کوئی آپ کا پھر بھی سوال ہوگا تو آپ پوچھ سکیں گے. اچھا, یہ جو ٹول میں نے آپ کے سامنے استعمال کیے, تو یہ اگر آپ صرف ٹول خریدنا چاہیں تو یہ آپ 1500-2000 روپے کا صرف آپ کو ایک ٹول ملے گا. لیکن یہ احسان بھائی کی محبت ہے آپ کے ساتھ خاص طور پہ کہ وہ آپ کو یہ 1500 روپے میں یہ مکمل کورس بھی کروا رہے ہیں, اور یہ جو مہنگے ٹول ہیں یہ بھی آپ کو فری میں دے رہے ہیں. یہ ان کی خصوصی محبت ہے. تو اس کے بعد یہ ہے کہ اس کورس کے علاوہ بھی اسوفا آن لائن کے تحت کافی زیادہ کورس کرائے گئے ہیں. جیسے موبائل گرافکس ڈیزائننگ کا کورس ہے, تو اس کے علاوہ جو ہے نا موبائل گرافکس ڈیزائننگ کورس فری ہے. اس طرح ویڈیو ایڈیٹنگ کا کورس ہے, اسپوکنگ انگلش کورس ہے, تو کچن گارڈننگ کورس ہے. یہ بھی کچھ کورسز فری ہیں, کچھ پیڈ ہیں. اصل میں آپ کو معلوم ہی ہے کہ ایک کورس کو ڈیزائن کرنے میں اس کے لیے ایک بندہ بھی ہائر کرنا پڑتا ہے, اور بھی کافی سارے اخراجات ہوتے ہیں. تو ان ساری چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے, تو اس کے بعد یہ کورس لانچ کیا جا سکتا ہے. تو ان اخراجات کو پورا کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے. تو اگر ہم کورس اپنی طرف سے فری کرائیں گے پھر تو یہ ہوگا ایک ہی کورس ہوگا, اگلے کورس کے لیے پھر ہم
کہیں اور دیکھ رہے ہوں گے. لیکن اگر سارے حضرات تعاون کریں گے, یعنی جو اس پہ خرچ آتا ہے اس کو ڈیوائڈ کر لیں, جتنا آپ سے ہو سکتا ہے 1000 2000, یہ انتہائی مناسب فیس ہے. اگر آپ یہ فیس ادا کر کے تعاون کرتے رہتے ہیں تو یہ کورس جو ہے نا ہمارے انشاءاللہ تعالیٰ چلتے رہیں گے. تو مختلف طرح کے کورس ہیں. اڈوب فوٹو شاپ کا کورس ہے. اڈوب کی تو ویسے 30 کے قریب پروڈکٹ یعنی کہ ایک پیکج میں آتی ہیں جو اڈوب کلیکشن ہوتا ہے. ویسے اس کی 150 سے زیادہ پروڈکٹ ہیں, لیکن ان کی ایک خوبی ہے کہ اگر آپ کسی ایک پروڈکٹ کو اچھی طرح سے سیکھ لیتے ہیں تو باقی ساری آپ کو 50% تو آ جائیں گی, تو باقی تھوڑی بہت آپ کو سیکھنی پڑیں گی. تو اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ کہ بیسک کمپیوٹر کورس ہے, جس میں آپ کو کمپیوٹر کے بارے میں بیسک معلومات دی جائیں گی. تو اس کے بعد جو ہے نا ایک بیسک ٹو ایڈوانس بھی کمپیوٹر کے حوالے سے کورس ہے, جس میں یعنی کمپیوٹر سے ریلیٹڈ جو بنیادی معلومات ہوتی ہیں وہ آپ کو دی جائیں گی. جو چھوٹے چھوٹے مسئلے ہوتے ہیں وہ آپ کیسے حل کر سکتے ہیں. اسی طرح سورۃ الحجرات کی ترجمہ و تفسیر کورس, ایسے کورسز کی بہت ضرورت ہے, یہ بالکل فری کورس ہے. تو ویب ڈیولپمنٹ اسکل کورس ہے. اسی طرح اڈوب پریمیئر کورس ہے. ویڈیو ایڈیٹنگ, یعنی ویڈیو ایڈیٹنگ کے ویسے ٹولز کافی سارے ہیں, لیکن اڈوب کا جو پریمیئر سافٹ ویئر ہے یہ بہت اچھا ہے. اسی طرح کیمٹاشیا ایک سافٹ ویئر ہے, وہ بھی ویڈیو ایڈیٹنگ کے لیے استعمال ہوتا ہے. فلمورا وغیرہ ہے. اس طرح ویڈیو ایڈیٹنگ سے ریلیٹڈ بھی کافی سارے کورس ہیں. جیسے آپ دیکھ رہے ہیں یہ پریزنٹیشن ڈیزائن کی گئی ہے, یہ بھی آپ اس طرح اس کا بھی ایک کورس ہے ایم ایس ورڈ کا, اس میں آپ سیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایڈوانس اسپوکن انگلش کورس ہے. اگر آپ کو انگلش میں دلچسپی ہے تو آپ یہ کورس کر سکتے ہیں. یوٹیوب پروفیشنل کورس ہے. یوٹیوب کے کافی سارے مسائل ہوتے ہیں اس کو مونٹائزیشن کرنے کے حوالے سے, اور جو ہے نا جو اس کے رکاوٹیں ہیں, اور جیسے آپ کو معلوم ہی ہوگا تو یہ ساری چیزیں آپ اس میں سیکھ سکیں گے. ایم ایس آفس ایکسپرٹ کورس, تو ایم ایس آفس جو ایک مائکروسافٹ کی مشہور مقبول ترین پروڈکٹ ہے. عام طور پہ یہ چونکہ ساری دنیا میں 80+ جو لوگ ہیں وہ ونڈوز کو ہی استعمال کرتے ہیں, اور ونڈوز مائکروسافٹ کی ہے. اور جو ایم ایس آفس ہے یہ بھی مائکروسافٹ کا. ایم ایس آفس کیا ہے, یہ ایک کافی سارے سافٹ ویئر کا مجموعہ ہے, جس میں ایم ایس ورڈ, ایکسل, ایکسیس, پاور پوائنٹ وغیرہ وغیرہ. اگر آپ یہ ایک کورس کر لیتے ہیں تو آپ کے جو آفس سے ریلیٹڈ جتنے بھی مسائل ہیں وہ سارے اس کورس سے انشاءاللہ تعالی حل ہو جائیں گے. تو مزید بھی ہم نئے کورسز پہ کام کر رہے ہیں, تو وقتاً فوقتاً انشاءاللہ تعالی ان کو ہم لانچ کرتے رہیں گے. تو آپ کو اطلاعات ملتی رہیں گی اگر آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں گے. اس کے بعد تو یہ جو ہے نا ہمارا یوٹیوب چینل بھی ہے الصفہ آن لائن کے نام سے. اگر آپ روزانہ کی بنیاد پہ یا ہفتہ وار چیزوں کو, نئی نئی چیزوں کو سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں, تو آپ کو جو بھی ہماری نئی اپڈیٹ ہوگی آپ کو ملتی رہے گی. اس کے علاوہ یہ کہ کورسز کے ساتھ ساتھ اگر آپ کوئی عملی کام کروانا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ بلا جھجک ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. تو چونکہ جو دنیا میں جو پیسہ کمانے کے طریقے ہیں وہ دو ہی ہیں, یا تو ایسڈ بیس ہوتا ہے یا سروس بیس. چونکہ یہ بھی ایک سروس ہے, جو بندہ یہ کام کرے گا وہ اپنا وقت دے گا آپ کو, قیمتی وقت, کیونکہ اس کی اور بھی مصروفیات ہوتی ہیں. تو اس کا جو معاوضہ ہے, معقول معاوضہ, وہ آپ دیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کا معیاری اور پروفیشنل کام, جیسے آپ نے دیکھا کہ احسان بھائی بہت اچھی ڈیزائننگ کرتے ہیں. یہ آپ کو جو پریزنٹیشن ہے یا اشتہارات ہیں آپ نے دیکھے ہوں گے, تو ماشاءاللہ مجھے تو بہت پسند آئی ہے. تو اس طرح یہ آپ ان میں سے کوئی بھی کام کروانا چاہیں, جیسے ناظرہ قرآن ما تجوید, حفظ القرآن ما تجوید, ترجمہ قرآن و تفسیر, اس طرح پروفیشنل گرافک ڈیزائننگ آپ کرانا چاہیں, یا ویڈیو ایڈیٹنگ کرانی چاہیں, یا آپ پاور پوائنٹ کی پریزنٹیشن ڈیزائن کرانا چاہیں, یا آپ 3D جو ہے نا انٹرو یعنی انٹروڈکشن ویڈیو ہوتی ہے آپ کا, اس میں جو ہے نا جو آپ کا کوئی بھی چینل ہے یا آپ کا کوئی بھی پروڈکٹ ہے اس کی 3D انداز میں اس کا جو تعارف ہے وہ پیش کیا جاتا ہے. تو اس طرح کیوب اور 3D موشن لوگو وغیرہ بھی آپ بنوا سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی اور بھی کافی زیادہ کام یہاں پہ ہوتے ہیں. آپ رابطہ کریں گے جو بھی آپ کو مسئلہ پیش ہو, جو بھی آپ نے کام کرانا ہو,
تو इंशाल्लाह ताला मयारी काम होगा, आपको पसंद आएगा। तो इसके बाद आखिर में हम इसके बाद आपने ये एक ट्रायल क्लास तो देख ली, तो आप ये बताएं कि आपको हमारी ये क्लास कैसी लगी, और आप मुकम्मल कोर्स में मुकम्मल जो वर्कशॉप है इसमें रजिस्ट्रेशन कराना चाहें तो ये व्हाट्सएप नंबर आपके सामने दिया हुआ है, मैं आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ। तो आप इस पे मैसेज करें व्हाट्सएप पे और अपनी रजिस्ट्रेशन करा लें, तो ताकि हम जल्द अज जल्द इस कोर्स को शुरू कर सकें। तो इसमें काफ़ी सारी चीज़ें तो ऐसी हैं जो हमने स्किप कर दी हैं, चूँकि सारी चीज़ों का तारुफ भी कराना मुश्किल था, वरना बहुत सारे फीचर हैं जो हम इंशाल्लाह ताला इसमें कोर्स में सिखाएंगे। तो बाकी जो टूल हैं वो भी मैंने थोड़े से इस्तेमाल किए और उनका जो एक एक फीचर है सिर्फ वही यूज़ किया। तो जब आप कोर्स करेंगे मुकम्मल, तो इसमें आपको मुकम्मल तौर पे ये टूल्स यूज़ करके डेटा एक्सट्रैक्ट करना, डेटा को महफूज करना, और व्हाट्सएप की जो पाबंदियां हैं उनसे आपने कैसे निपटना है। व्हाट्सएप जो हर रोज़ आपके अकाउंट बैन, तकरीबन जो है ना आधे पाकिस्तान के अकाउंट तो व्हाट्सएप ने बैन कर दिए हैं जी व्हाट्सएप की वजह से। तो ये आपने कैसे इनसे निपटना है, और भी बहुत सारी चीज़ें, आपका कोई भी सवाल होगा वो आपका इंशाल्लाह ताला इस कोर्स में हल किया जाएगा। तो इसके बाद यहाँ तक अगर आपका कोई सवाल हो तो वो बता दें, इसके बाद हम अपनी क्लास को ख़त्म करते हैं। एहसान भाई। जी जी, आप में से अगर किसी का कोई भी क्वेश्चन हो तो वो आप कर सकते हैं इंशाल्लाह। सर नेक्स्ट क्लिक कर दें आप, नंबर भी नीचे शो हो जाए और बाकी चीजें भी। आप में से किसी का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग कर लीजिए, इंशाल्लाह आप लोगों के तमाम क्वेश्चंस के आंसर देकर ही हम क्लास को एंड करेंगे। अदीब भाई आवाज आ रही है आपको? जी आवाज़ आ रही है, आपकी आवाज़ आ रही है। ये जी, ये मोहम्मद आसिम भाई ने कोर्स किया, सवाल किया है, सॉरी। और फौजिया का भी, ये मुझे पर्सनल में मैसेज कर रहे हैं। ये सवाल ये है कि बीटा वर्जन जो होता है इसके कोई चार्जेस हैं? तो जो बीटा वर्जन होता है ये व्हाट्सएप का इब्तिदाई वर्जन होता है। जब भी व्हाट्सएप किसी नए, व्हाट्सएप क्या कोई भी कंपनी या कोई भी डेवलपर किसी नए जो उसका फीचर होता है उस पर काम करता है, तो वो कुछ लोगों को ये व्हाट्सएप का जो व्हाट्सएप का या जो आप उसकी ऐप होती है उसका जो ये बीटा वर्जन है ये बना के मार्केट में भेजते हैं ताकि लोग उसको यूज़ करें, और उसके बाद जो उसमें एरर हैं, बग वगैरह हैं, उनको दूर किया जा सके। लोग फिर जो है ना अपना रिव्यू देते हैं, इसमें जो ये आपने ये नया फीचर ऐड किया इसमें ये मसला है, ये इस तरह होना चाहिए। तो फिर वो उसको सही करते हैं। जब मुकम्मल तौर पे 90+ यानी वो जो फीचर है वो मुकम्मल उस पर काम हो जाता है, फिर वो सब लोगों के लिए यानी अवेलेबल होता है। व्हाट्सएप के जो है ना मेरे पास बीटा वर्जन में मैं उनके ज्वाइन किया हुआ है, तो ये फ्री होता है, बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। जब भी मैं व्हाट्सएप के लिए प्ले स्टोर को ओपन करता हूँ और जैसे ही मैं उस पर जाता हूँ तो अपडेट आई होती है, यानी हर 2-3 दिन के बाद इनकी नई नई अपडेट्स आती रहती हैं। तो यही वजह है कि मेरे पास उनके नए नए फीचर आते रहते हैं। तो इंशाल्लाह ताला हम कोर्स में काफ़ी सारे फीचर्स पे बात करेंगे। तो मज़ीद कोई सवाल हो? एक सवाल यह है कि मोबाइल पे यूज़ कर सकते हैं। असल में जो ज़्यादा फीचर है ना वो तो व्हाट्सएप की अपनी जो ऐप है बिजनेस उसके अपने बिल्ट इन यानी के फीचर्स हैं, वो तो आप अपने मोबाइल पे ही यूज़ कर सकते हैं। कुछ जो एक्सटर्नल चीज़ें जो मैंने आपको बताई थी अलग से टूल यूज़ करना, वो हम लैपटॉप पे या उसके लिए कंप्यूटर होना ज़रूरी है, क्योंकि वो कोडिंग बेस चीज़ें हैं जो व्हाट्सएप वगैरह में जो इसके फीचर इनमें इजाफा करते हैं। तो इसके लिए एक्सटेंशन वगैरह ऐड करनी पड़ती हैं और वो उसके लिए लैपटॉप या कंप्यूटर होना ज़रूरी है। इसके अलावा ये नहीं, ये जो टूल्स हैं ना ये सब व्हाट्सएप के लिए हैं। कुछ टूल्स तो ऐसे हैं जो व्हाट्सएप की अपनी तरफ से हैं, यानी जो उन्होंने खुद एक्टिव किए हुए हैं वो बिजनेस व्हाट्सएप में है, लेकिन जो हम आपको टूल देंगे ये सारे टूल व्हाट्सएप जो सादा व्हाट्सएप है आपका पर्सनल इसके लिए भी होते हैं,
اور بزنس واٹس ایپ کے لیے بھی ہوتے ہیں. لیکن ہم مشورہ یہ دیتے ہیں کہ آپ نے اگر مارکیٹنگ کرنی ہے تو آپ ایک بزنس اکاؤنٹ بنائیں. اس میں کافی زیادہ خصوصیات ہیں. ایک تو یہ کہ آپ اس میں اپنی جو جیسے ابھی کلاس میں بتایا تھا کہ پروفائل ہے, بزنس بنا سکتے ہیں, آٹو ریپلائی کا آپشن ہے, کیٹالاگ کا آپشن ہے, یہ چیزیں. اور ایک بات یہاں پہ اور بھی ہوتی ہے کہ آپ کی جو کاروبار ہے اور آپ کی ذاتی زندگی ہے, یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں. آپ ان دونوں کو جدا رکھیں, کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ نے صرف اپنے جو خاندان کے لوگ ہیں ان کے ساتھ شیئر کرنی ہے. کچھ سٹیٹس ایسے ہیں جو آپ نے صرف خاندان کے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے ہیں. بعض اوقات بندہ بھول جاتا ہے تو آپ نے سٹیٹس لگا دیا, وہ سب نے دیکھ لیا, تو یہ ایک اچھا تاثر نہیں جاتا. تو اس لیے کوشش یہ کریں کہ بزنس کے لیے آپ کا الگ سے نمبر ہو اور الگ سے اس کا اکاؤنٹ ہو. ساری ایکٹیویٹی بزنس کی اس نمبر سے کریں, اور آپ کے جو پرسنل نمبر ہے, جو اس کے معاملات ہیں, وہ اپنے الگ نمبر سے کریں. کیونکہ جو آپ کا بزنس کا اکاؤنٹ ہوگا اس پہ تو میسج آ رہے ہیں, جا رہے ہیں, رپلائی کرنا, یہ کرنا, وہ کرنا, تو اس لیے آپ کو پریشانی ہو سکتی ہے. تو بزنس کے لیے الگ سے ہی آپ اکاؤنٹ یوز کریں اور پرسنل کے لیے الگ سے. اس کے بعد اور کیا سوال ہے سر؟ کیا ملٹی پلائی لیپ ٹاپ میں ٹول؟ جی, آپ زیادہ ایک سے زیادہ لیپ ٹاپ میں بھی ٹول کو یوز کر سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو چونکہ واٹس ایپ نے آپ کو یہ سہولت دی ہے کہ آپ ایک ہی اکاؤنٹ کو 4 تک ڈیوائسز میں یوز کر سکتے ہیں, تو آپ یہ جو ٹول آپ کو دیے جائیں گے آپ ان کو مختلف لیپ ٹاپس میں اور سسٹمز میں یوز کر سکیں گے. تو ایک سوال یہ کیا کہ واٹس ایپ ہمارے اکاؤنٹ بلاک کر دے گا. اس پہ میں نے پہلے بات کیا, آپ کو ہم اس سے بچنے کے جو طریقے ہیں, ٹپس اینڈ ٹرکس ہیں, وہ آپ کو دی جائیں گی. آپ بے فکر ہیں انشاءاللہ تعالی. باقی واٹس ایپ کے جو الگوریتھم ہیں وہ چینج ہوتے رہتے ہیں. یہ اصل میں ابھی ان کو ایک بزنس کی دنیا میں ایک بڑا ایک حادثہ ہوا ان کے ساتھ, تو اس لیے اب انہوں نے جو نا ہر روز دن بدن نئی اپڈیٹ لا رہے ہیں اس کی مقبولیت کو برقرار رکھنے کے لیے. تو ہم بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کے نئے حل آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے. تو جی بی واٹس ایپ کے حوالے سے کیا مسائل درپیش ہوتے ہیں؟ یار یہ ایک لمبا ٹاپک ہے, اس پہ تقریباً 1 گھنٹہ تو بات ہو سکتی ہے, کیونکہ اس میں وہ ڈیٹا آپ کا چوری کرتے ہیں, کیسے کرتے ہیں, جی بی واٹس ایپ کیسے بنتی ہے, یہ بھی میں آپ کو بتا سکتا ہوں, مسئلہ نہیں ہے, لیکن تھوڑا وقت چاہیے ہوتا ہے. ابھی صرف آپ کا سوال تو ماشاءاللہ اچھا ہے. تو جی بی واٹس ایپ کے بارے میں تھوڑا سا یہ سن لیں کہ یہ ایک تھرڈ پارٹی اپلیکیشن ہے جو واٹس ایپ کی تھوڑی سی کوڈنگ لے کے باقی اپنی کوڈنگ کرتے ہیں اور یہ اس میں زیادہ فیچر ایڈ کر لیتے ہیں, تو اس طرح یوز کرتے ہیں. لیکن واٹس ایپ جو ہے نا ان کے خاتمے کے لیے ہر وقت کوشاں ہیں. ان کی بڑی کوشش ہے کہ کوئی بھی تھرڈ پارٹی ایپ ان کے سرور سے منسلک نہ ہو. اس کی جو ساری کہانیاں ہیں, اسٹوریاں ہیں, وہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ کورس میں بتائی جائیں گی, اور کیسے کیسے لوگ کام کرتے ہیں اور کیسے وہ ان کو واٹس ایپ روکنے کی کوشش کرتا ہے, یہ انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ بات کریں گے ہم. تو یہاں پہ سوال یہ ہے کہ سرچ کرنے پہ گروپ سامنے آ جاتے ہیں. دیکھیں آپ نے اسلامک لوگ, اصل میں مارکیٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ کی پروڈکٹ ہے نا, آپ اس کی مارکیٹنگ انہی لوگوں میں کریں جو اس سے ریلیٹڈ ہیں. مثال کے طور پہ آپ نے ٹوپیاں بیچنی ہیں, مثال دے رہا ہوں میں, تو آپ ٹوپی صرف اس شخص کو بیچ سکتے ہیں, نمبر 1 پہلے وہ مسلمان ہو, دوسرے نمبر پہ وہ مرد ہو, تیسرے نمبر پہ وہ کوئی مولوی ہو. اگر آپ اس کا میسج کر رہے ہیں سارے لوگوں کو, رینڈملی آپ نے لگا دیا اور 50 لوگوں نے آپ کا میسج پڑھا, لیکن 50 لوگوں میں سے مولوی جو ہیں 10 ہیں, تو 40 لوگوں کو جو آپ نے میسج کیا وہ آپ کا ضائع گیا, تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. اس لیے مارکیٹنگ میں جو ہے نا کیٹاگری وائز لوگوں کو ڈیوائڈ کرتے ہیں ہم کہ جو ہماری پروڈکٹ ہے وہ کن سے ریلیٹڈ ہے, پھر ہم اسی موضوع سے متعلق گروپ سرچ کرتے ہیں اور ان کے ممبرز نکال کے ان کو اپنی پروڈکٹ کا میسج بھیجتے ہیں. ورنہ تو جیسے سارے پاکستان کا ڈیٹا ہے, آپ نکال بھی سکتے ہیں کسی کے بھی گروپ کا, تو کسی کو بھی آپ میسج بھیج سکتے ہیں, لیکن اس کا فائدہ نہیں ہے. زیادہ فائدہ تب ہوگا جب آپ موضوع سے ریلیٹڈ لوگوں کو میسج